bale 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 Is a party, Yeah.
ਮੋਹਰ ਭੋਲਾ ਬਸੇ ਹੈ ਇਹ ਖਾਰਾ ਤੇ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਮੋਹਰ ਭੋਲਾ ਬਸੇ ਹੈ ਮੈਂ ਬੇਕਰਾਰ I
ہر مشکل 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 کنجی یارو یارو مرشد دے ہاتھ آئی ارے پیر پیر نگاہ مرشد راہ نیوں لبنا سنے
سنا سنا سنا
Bye.
Shiva, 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 Shi
بات کس قدر رسی یہ بات کس قدر رسی جو کہہ گئے معین الدین پناہ حسین میرا بادشاہ میرا میرا حسین میرا حسین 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 حسین
بادشاہ حسین حسین میرا حسین حسین میرا بادشاہ سارا فیر کا میرے
درمیان میں خواجہ ہے تو دوسری طرف داتا ہے درمیان والا کہہ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے کہ دین حسین ہے دنیا حسین ہے سب کچھ حسین ہے سارا کچھ حسین ہے حسینی رسول نے کہا کہہ دے میرے بیٹے کے بارے میں کہہ دے نوازے کے بارے میں کہ جو کچھ ہے حسین ہے سب کچھ کیا قربان کر دیا لیکن یزید کی حاضری میں بیعت نہیں کی بولا نہیں کیا کوئی مشکل تھا سارا کچھ کر لیا اپنے آپ کو بھی قربان بچوں کو بھی قربان علی اصغر دودھ پیتے بچے کو بھی قربان جوانوں کو بھی قربان بیویوں کو بھی قربان جوان بچے جو آئے تھے رفقا ان کو بھی قربان کر دیا دین کے لیے آیا ہوں میں دین ہوں جب نظر آیا تب کچھ ملا دین کا وہاں سے پتا چلا
اور دین کیا ہے رب کے بندے کیا ہیں تو دادا سے پتا چلا وہ تو دیکھا نا بیٹھے تھے نا 40 دن ساتھ میں فرما دیکھو دیکھو بادشاہ بنا کے بھیج رہا ہوں خواجہ صاحب کو بادشاہ بنا کے جاؤ ہندوستان لاہور میں جانا لاہور میں بھی کوئی ہے فرمایا دیکھو لاہور بھیج رہا ہوں تو وہاں جو ہے اپنے قدم سنبھال کے رکھنا کہ وہاں ایک شہر شور ہے یعنی کتنا چاہتے ہوں گے آپ کو چالیس دن یہ دن لوگوں نے جب دیکھا تو چلنے لگے نا ہمارے بزرگ ہاتھ میں
لكن
وأنا أقول لك أن هذا المكان لا
سلام سلام Yeah.
فاسد آل رسول یہ سلام ہے